ناظرین آداب، کے بی این نیوز کے خبرنامے میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ وے فاؤنڈیشن و سری ٹیکنالوجی ایجوکیشن سوسائٹی کے زیر اہتمام حیدرآباد میں کارنامہ حیات ایوارڈ تقریب کا انعقاد عمل میں آیا، جس میں ڈاکٹر شوبھانہ کھانہ کو صحت کے شعبے میں نمایاں خدمات اور ساتھ ہی مسز انڈیا سپر کلاسک 2019 خوبصورتی کا اہم ترین ٹائٹل جیتنے پر انہیں اس ایوارڈ سے نوازا گیا۔ اس موقع پر دیگر 24 سے زائد امیدواروں میں ایوارڈ شال پوشی کی گئی۔ ڈاکٹر شوبھانہ کھانہ نے اس پرمسرت موقع پر اظہار خیال کرتے ہوئے تعلیم و صحت کے شعبے مزید بہتر سے بہتر خدمات انجام دینے کا عزم کیا۔ اکڑ مین پریچ ఆయన ఒక చిన్న స్టోరీ చెప్తుంటే నేను వినడం జరిగింది, అది నాకు చాలా నచ్చింది. నేను చాలా చోట్ల ఈ స్టోరీ నేను చెప్తూనే ఉంటాను. 1% ఆఫీసులో ఏజ్ అరౌండ్ 16 నాకు عرفات ٹورز حج اینڈ عمرہ گروپ پرانی حویلی بعنوان حج کی یادیں حج کی باتیں کے عرفات فنکشن ہال بندلہ گوڑا میں انعقاد عمل میں آیا۔ جلسے سے خطاب کرتے ہوئے مولانا محمد شفیع آزاد قاسمی شیخ الحدیث نے اپنے تقریر میں کہا کہ حج بہت بڑی نعمت ہے، ہر ایک مسلمان کے لیے زندگی میں ایک مرتبہ استطاعت کے مطابق حج فرض قرار دیا گیا ہے۔ انہوں نے مزید بتایا اس موقع پر ذمہ داروں کے علاوہ دیگر موجود رہے۔ محترم حجاج اکرام، محترم لاہور منور، امت المومنان مغل پورہ میں شہادت امام حسین اور آپ کی فضیلت سے متعلق خصوصی جلسے کا اہتمام کیا گیا، جس میں مہمان خصوصی کی حیثیت سے ڈاکٹر پروفیسر سراج الرحمان فاروقی نقشبندی، مولانا حافظ مظفر حسین خان بندہ نوازی، مولانا مفتی محمد حسن الدین نقشبندی، مولانا مفتی ڈاکٹر حافظ محمد صابر پاشا قادری، مولانا سید صوفی شاہ، مولانا محمد اللہ شاہ قادری سرخبل کے علاوہ دیگر موجود رہے۔ اس موقع پر تمام مہمانوں کی گل پوشی شال پوشی کی گئی۔ اس دوران ناظم جامعہ مولانا مفتی ڈاکٹر حافظ مستان علی نے مہمانوں کا استقبال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا امامہ سے وطن کیے ہوئے، اپنے والد محترم کی زلف خار لگائے ہوئے، کمر پر پٹا بی بی زینب کی اوڑھنی باندھ کر گھوڑے پر سوار ہیں، بی بی زینب رکاب تھامتی ہیں۔ کربلا کے میدان میں 71 سے زیادہ لاشیں اٹھانے کے باوجود امام حسین علی مقام کی بہادری، شجاعت، جوان مردی کا پرچم آپ تھامے ہوئے ہیں۔ آسمان سے سورج آگ برسا رہا ہے، نینوا کے کرام میں دریا فرات بہ رہا ہے، سوائے حسین اور آل حسین کے سوا سب پر پانی عام تھا۔ ایوانا محمد شہید ہو چکے، عباس علم بردار رخصت ہو چکے، معصوم علی اصغر کا لاشا کربلا کے خیمے کے بازو بے گور کفن پڑا ہوا ہے، علی اصغر کے لاشے سے کربلا کی ریت لال ہو چکی ہے، علی اکبر کا لاشا کربلا کے میدان میں بنا کفن کے پڑا ہوا ہے، اب قاسم ابن حسن کے لاشے کو وہاں لے کر امام حسین علی مقام کربلا کے میدان میں تنہا کھڑے ہیں۔ موت کی بے غور آغوش نے تمام امام حسین کے خاندان کو اپنی آغوش میں لے چکا تھا، چمنستان رسول الجھ چکا تھا، چمنستان گلستان فاطمہ کو موت کے آغوش نے اپنے سمیٹ لیا تھا۔ نشیمن نگر میں ساؤتھ زون ڈی سی پی کی جانب سے کارڈن سرچ کا انعقاد عمل میں لایا گیا، جس میں 6 روڈی چیٹرز، 13 مشتبہ افراد، 5 ورکشاپس اور 150 مکانات کا احاطہ کیا گیا اور اس کی تلاشی دی گئی، جس میں 22 ٹو ویلرز، 3 تھری ویلرز اور دستاویزات کی تنقید کی گئی۔ اس دوران کچھ گاڑیاں اور دیگر ضبط کر لی گئیں۔ اس آپریشن میں 100 سے زائد پولیس کانسٹیبلز، انسپیکٹر بھوانی نگر کی نگرانی اور اے سی پی سنتوش نگر کی قیادت میں انجام دی گئی۔ اس دوران عوام کے بھروسے اور اعتماد کو بحال رکھنے کے اقدامات جاری رہے۔ حسین علم پولیس نے ایک ڈھونگی بابا کو گرفتار کر لیا، جس کا نام سعید ٹیپو بابا بتایا گیا ہے۔ شکایت کنندہ جہنما کے رہنے والے جاوید خان نے
حسین علم پولیس اسٹیشن میں شکایت درج کروائی کہ یہ بابا بھولے بھالے عوام کو شک میں مبتلا کرتے ہوئے علاج، جادو ٹونا، کالا جادو اور دیگر کے بہانے بھاری رقومات اینٹ رہا ہے۔ شکایت پر پولیس نے کاروائی کرتے ہوئے سعید ٹیپو سلطان عرف ٹیپو بابا کو حراست میں لے لیا اور آئی پی سی کی مختلف دفعات 384، 420، 417 کے تحت کیس درج کرتے ہوئے جیل منتقل کر دیا۔ چنے کے منہ سے بولا کیا، جاوید کا نام لیا کیا، میں نے لی کے منہ سے نام کچھ بھی نہیں، دلیپ دیکھو تم اس کے اندر، انہیں وہ آنگ میں آ کے اس نے بولا تو تم اور جاوید اور عرفان لڑ لینا تھا نا، انہوں کیسا کر لینا تھا، ہمارا کیا ہے، ہمارے بچے کا کیا ہے، معصوم کا ایسا ٹارچر کر رہے ہیں گھر میں، ابھی بے دھڑک چلے گئے، ابھی بچی گھر میں چھوٹی، کیا ہے بولے تو بے گوشہ اندر گھس گئے، بولے ان کا سامان کہاں ہے، پڑھتے بڑھتے تو یہ ہے، بولے وہ تھیلی ان کی دستی وہ سب چیز اٹھا کے لائے، اور یہ تاغا کیا ہے بول رہے تو انہیں بولے وہ بچرنگ کی تاغا پڑھ کے میں گلے میں ڈالتا، کالا تاغا پڑھ کے گلے میں ڈالتا، بدول دول ماننے لوگوں نے بولے، بولتے کہ پانی کی باٹل کے اندر کچھ ملاتے تو وہ باٹل بھی لائے پانی کی چیک کرنے، مگر سب سے بڑی بات کہ تین موبائل لے کے دو کیسا، ایک کیسا بولتے ہیں، بولو کون بتا رہے ہیں ایک موبائل لے، ایک موبائل جو کل اپلیکیشن لکھے تھانے عملدار رہتے ہمارے طرف، تو تین موبائل کس نے لیا آپ کے، انہوں نے لیے نا آفیسر نے، اچھا ٹیبل پہ رکھے، اور انہیں آ گیا کیا نام ہے اس کا، بچہ بھی بات کر رہا تھا تو کیا ہے، عظمت کا بھی موبائل لے لیا، عظمت کو بھی 10:30 بجے تک بٹھا دیے، اس کا بھی موبائل 10:30 بجے کے بعد، اس میں دو لوگوں کو پکڑے تو یہ اور ایک بچے کا کیا رول رہا اس میں، ملنے گئے تو بٹھا دیے، اکیلے کچھ لائے نا، اور میں تو پیچھے بھاگتے ہی میرے بچے کو کہاں لے کے جا رہے بھائی، انہوں تو اللہ کا کلام پڑھتے رات دن عبادت کرنے والا بچہ ذکروں میں رہنے والا، تم کہاں لے کے جا رہے بولتے، پیچھے میں آ کے 1:30 بجے رات تک بیٹھ گیا۔ آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو یہاں پر ریڈ کلر کا سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے، اسے کلک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے جس سے آپ کو تازہ تازہ اپڈیٹ ملتی رہے۔